कैसे हैं सब लोग। क्या हाल है सबका। उम्मीद है सब लोग अच्छे होंगे। वीकेंड कैसा गुजरा सबका। पढ़ने का आज मूड है कि नहीं? फ्राइडे को तो छुट्टी दे दी थी। मैं भी ठीक हूँ। चलो अच्छी बात है, अच्छा ही होना चाहिए। कुछ पढ़ा भी है कि नहीं? हाँ, मैं भी यही देख रही थी। बस ये है, थोड़ा सा फर्क है। कुछ पढ़ा भी है या सिर्फ राय नाम ही अच्छा गुजरा? हम्म। कुछ रिवीजन किए? मैंने लेक्चर्स भेज दिए थे आप लोगों को। निकम्मा कुछ पढ़ भी लिया करो। अच्छा, आज हमारा वही वाला लेक्चर है जो हमने उस दिन पढ़ा था, लेकिन वो कंप्लीट नहीं था हुआ। आज हम उसको कंप्लीट करेंगे। यही था ना लेक्चर लास्ट टाइम जो हमने छोड़ा था, या कुछ और था? अच्छा, यही था तो चलो अच्छी बात है, हम इसको कंटिन्यू करते हैं। सब लोग एक दफ़ा अटेंडेंस लगवा देना अपने। इतना महंगा मैंने परफ्यूम लगाया। शुगर लो हो रही है। अभी तो पहुंची हूँ। चलो बच्चे, हम लेक्चर शुरू करते हैं। मेरा ख्याल है कि आज ना उसकी थोड़ी सी रिवीजन करके फिर हम आगे चलते हैं उसी वाले की। क्या ख्याल है? मुझे लगता है कि वो थोड़ा सा ना उस दिन कम ही तवज्जो दी गई है। ठीक है, तो हम आज स्टार्ट करते हैं। हमने क्या करना है, हम पढ़ रहे हैं स्ट्रेस अडेप्टेशन। ठीक है। स्ट्रेस अडेप्टेशन में हम क्या देखेंगे, इसके हमने एक्सप्लोर करना है बायोलॉजिकल, साइकोलॉजिकल, सोशल एस्पेक्ट्स ऑफ ह्यूमन स्ट्रेस रिस्पॉन्स को। ठीक है। डिफरेंस हमने करना है अडेप्टिव और मेल अडेप्टिव। अडेप्टिव हमने कुपिंग स्ट्रेटजी को, और इसके अलावा अंडरस्टैंड करना हमने कुपिंग स्ट्रेटजीज को जो कि इंक्रीज करती है रेजिलियंस को, प्रमोट करती हैं प्रोडक्टिव लिविंग को। ठीक है। कॉमन जो स्ट्रेस जो है वो किस कॉमन स्ट्रेस कौन कौन से हैं जो कि एसोसिएटेड डिजीज़ होते हैं, जिन मतलब ये कि स्ट्रेस की वजह से जो कॉमन जो स्ट्रेस हैं जिनकी वजह से डिजीज़ होती हैं या डिजीज़ की वजह से स्ट्रेस होते हैं, वो कौन कौन से हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल है डिमिनिश्ड इम्यूनिटी।
डिमिनिश्ड इम्यूनिटी हो जाती है, ठीक है, हेडेक होता है और फटीग है, वेट गेन है और डिस्लिपिडीमिया है। जिसका मतलब है कि आपस में के बैलेंस जो है वो डिस्टर्ब हो जाना, ठीक है। हाइपरटेंशन है और हार्ट डिजीज़ है और सोरियासिस है, एक्जिमा हो जाता है, एंग्जाइटी है, डिप्रेशन है और अल्कोहलिज्म है और सब्सटेंस अब्यूज़ है। ये क्या है, स्ट्रेस की वजह से लोग ये सब करते हैं। इंसोम्निया है, इरिटेबल बावल सिंड्रोम आ जाता है, ठीक है। इसके अलावा माइलीजिया है। इसके अलावा डिक्रीज सेक्स ड्राइव है, ठीक है। और भी टर्मिनोलॉजीज हमने देखी थी, ठीक है, क्या क्या थी। सबसे पहले स्ट्रेस है। स्ट्रेस क्या है आपको पता होना चाहिए, ठीक है। स्ट्रेस क्या है, स्टेट ऑफ डिसहार्मनी है, ठीक है, या फिर अ थ्रेट टू होम्योस्टेसिस। आपकी जो नॉर्मल आपकी स्टेट है बॉडी की या आपका नॉर्मल मूड की, आपकी जो एक स्टेट है उसमें उस पे थ्रेट होना, यानी कि आपकी नॉर्मल लाइफ रूटीन जो है वो ख़राब होना और आपका जो मेंटल लेवल है वो डिस्टर्ब होना, उसे हम स्ट्रेस कहेंगे। या डिसहार्मनी हो जाए उसे हम स्ट्रेस कहेंगे, ठीक है। आपका बैलेंस बिगड़ जाए किसी भी चीज़ में, मेंटली और इमोशंस में, मूड में जब बैलेंस बिगड़ जाए उसे हम कहेंगे, ठीक है। कोपिंग क्या, अच्छा फिर इसके बाद क्या है, फिजियोलॉजिकल चेंजेस हैं, ठीक है, जो कि इंक्रीज कर देती है अलर्टनेस को, फोकस को और एनर्जी को, ठीक है। और इसके अलावा परसीव डिमांड हो जाती है, हमें एक्सीड द परसीव्ड रिसोर्सेज। परसीव डिमांड जो है ना वो एक्सीड कर देती है रिसोर्सेज को भी, ठीक है। तो ये क्या है, ये स्ट्रेस है। कुपिंग क्या है, द एबिलिटी टू मेंटेन कंट्रोल, थिंक रैशनली। एबिलिटी, अब कुपिंग क्या होगी कि आप जो है आपके आपकी वो काबिलियत जिसके थ्रू आप मेंटेन कर सको अपने कंट्रोल को और रैशनली जो है वो सोच सको कि इसके लिए मुझे क्या करना चाहिए और इसके अलावा जो है वो प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सको, इसे हम कुपिंग कहते हैं, ठीक है। रेजिलेंस क्या है, रेजिलेंस जो है वो क्या है, रेजिस्टेंट है, रेजिस्टेंट क्वालिटी है दैट परमिट्स अ पर्सन टू रिकवर टू रिकवरी क्विकली एंड थ्राइव इन स्पाइट ऑफ एडवर्सिटी, ठीक है। रेजिस्टेंस क्या, ये रेजिलेंस क्या है, ये रेजिस्टेंट क्वालिटी है, एक पर्सन की अपनी क्वालिटी है कि वो किस तरीके से जो है वो कैसे अपनी जो प्रॉब्लम जिसको वो फेस कर रहा है उससे कैसे रिकवर करता है क्विकली और जो है वो एडवर्सिटी से पहले, ठीक है, जितनी जल्दी वो अपने प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकेगा उसे हम कहेंगे रेजिलेंस। समझ आ रही सबको और आवाज़ आ रही सबको, ठीक। अच्छा, यू स्ट्रेस क्या है, मैंने आपको बताया था यू स्ट्रेस जो है वो पॉजिटिव है, ये मैनेजेबल स्ट्रेस होता है और ये लीड करता है ग्रोथ को और इन्हांस करता है कॉम्पिटेंस को, ठीक है। जैसे कि अगर आपको किसी ने डांट दिया तो आपने एक स्ट्रेस लिया और उस स्ट्रेस को जो है वो पॉजिटिव वे में ले गए और आपने अपने जो आपका जो कोई भी काम था उसको आपने अच्छे से मेंटेन करना और अच्छे से जो है वो करना शुरू कर दिया। ये क्या है, ये आपका यू स्ट्रेस है। डिस्ट्रेस क्या है, डिस्ट्रेस है अनकंट्रोलेबल, प्रोलॉन्ग्ड और ओवरवेलमिंग स्ट्रेस है जो कि डिस्ट्रक्टिव होता है, ये अनकंट्रोल्ड होता है। यू स्ट्रेस क्या है, मैनेजेबल है, जो डिस्ट्रेस है ये अनकंट्रोल्ड है, ये प्रोलॉन्ग्ड होता है। एक्यूट स्ट्रेस क्या है, इमीडिएट जो है वो रिस्पॉन्स है। अब एक्यूट स्ट्रेस क्या है, इमीडिएट आपका रिस्पॉन्स है टू थ्रेट और चैलेंज। जैसे ही आपने देखा कि कुछ भी डिसहार्मनी हो रही है, कुछ भी इम्बैलेंस हो रहा है तो फ़ौरन से आपकी बॉडी ने जो रिस्पॉन्ड किया और इमीडिएट आपने जो जो बॉडी ने रिस्पॉन्ड किया और स्ट्रेस क्रिएट हुआ उसे हम एक्यूट स्ट्रेस कहते हैं, किसी भी थ्रेट या चैलेंज को। क्रॉनिक कौन सा है, जो कि ऑन गोइंग एक्सपोजर है, जो कि रूटीन में चलता रहता। अगर एक घर में शुरू से बच्चे ने लड़ाई देखी और वो एंड तक जब तक पेरेंट्स जिंदा हैं वो लड़ाई ही चल रही है तो इट्स मीन कि वो क्रॉनिक स्ट्रेस है। अभी वो अभी जब वो छोटा ही था, थोड़ा सा सेंसिबल हुआ ही था, तब वो स्ट्रेस देखा था और जब वो पढ़ने चला गया बाहर और वापस आया तब भी लड़ाई ही देख रहा है, तो क्या है कि वो क्या है, वो क्रॉनिक स्ट्रेस है, ठीक है। और ये क्या है, मे सीम्स अनरिलेंटिंग, और ये ठीक होने वाला भी नहीं है। कॉजेज ऑफ स्ट्रेस क्या है, एक्सटर्नल कॉज इसके क्या होते हैं, फैमिली की वजह से, ठीक है। एक्सटर्नल अब क्या है, मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताए थे। एक्सटर्नल कॉज क्या है, जो फैमिली की वजह से होगा, जैसे कि अभी मैंने एग्जांपल दिया कि अगर लड़ाई झगड़े हो रहे हैं
اور دوسرا ورک کی وجہ سے، اگر ورکنگ انوائرمنٹ میں آپ سیٹسفائی نہیں ہو تو وہ انوائرمنٹ آپ کو بہت ڈسٹرب کرے گا، اس کی وجہ سے آپ پرابلم میں رہو گے۔ سیکنڈ کیا ہے، اکنامکس کی وجہ سے، یعنی کہ آپ کی جو آپ کے ہاتھ میں جو آپ کی انکم رہتی ہے وہ اتنی فلفل نہیں کرتی آپ کی ضروریات کو، تو اس کی وجہ سے بھی اسٹریس رہتا ہے۔ اب جیسے لوگ کہتے ہیں نا کہ پیسہ ہو تو بندہ سکون خرید لیتا ہے، پیسہ ہو تو بندہ جو ہے وہ ہر خوشی خرید سکتا ہے، تو اس طرح کے جو ڈائلاگ ہیں وہ کہیں کہیں جو ہے وہ اپلیکیبل بھی ہوتے ہیں، لیکن یہ بھی ہوتا ہے کہ جو پیسہ ہے، اکنامک ویلیو جو ہے وہ بھی آپ کو سٹریس دیتی ہے، اگر کم ہو تو بھی سٹریس ہے اور اگر بہت زیادہ ہو تو بھی سٹریس ہے۔ جن کے پاس بہت زیادہ ہے ان کو سنبھالنے کا سٹریس ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ورک ہے، کام کا لوڈ زیادہ ہے، اسکول سے ملا، کالجز سے ملا ہوا ہے، میجر لائف چینجز اگر ہو رہی ہیں تو بھی، ٹھیک ہے۔ میجر لائف چینج کیا ہوگا، جیسے کہ سپوز کسی کی فیملی میں کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہے، یا لائف پارٹنر جو ہے اس سے کوئی پرماننٹ کچھ وہ ہو گیا ہے، سپریشن ٹائپ کا کچھ ہو گیا ہے، لائف پارٹنر آفٹر میرج یا بیفور میرج بھی ہو سکتا ہے، اگر بوائے فرینڈ ہے یا گرل فرینڈ ہے۔ اس کے علاوہ انفورسین ایونٹس ہوتے ہیں جن کے بارے میں سوچا بھی نہیں ہوتا، آئیڈیا بھی نہیں ہوتا، لیکن سڈن کچھ ہو جائے، کوئی لڑائی جھگڑا ہو گیا، کوئی مار کٹائی ہو گئی، یا پھر کچھ چوری وغیرہ ہوگی، کوئی روبری ہوگی، اس طرح کے جو سین ہوتے ہیں اس کی وجہ سے بھی ایک دم سے جو ہے وہ کیا ہے، وہ ایکسٹرنل کاز بنتے ہیں۔ انٹرنل کاز کیا ہوں گے، وریز جو ہماری ہیں وہ انٹرنل کاز ہیں، ٹھیک ہے۔ انسرٹینٹی جو ہے وہ کیا ہے، انٹرنل کاز ہے، فیئر انٹرنل کاز ہے۔ اب آج کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک وہ میم بھی آ رہا ہے اور کچھ اس طرح کے جو ہیں وہ ٹک ٹاک بھی بنایا ہوا ہے کہ رات کے 2 بجے جاؤ کچن میں تو ہوتا کچھ نہیں ہے، لیکن لگ رہا ہوتا ہے جیسی جو ہے نا کوئی پیچھے آ رہا ہے، روم تک آیا، روم میں بھاگ کے جلدی سے اندر چلے گئے 1 منٹ میں، جیسے کمرے کے اندر کوئی انٹر ہو رہا ہے۔ اس طرح کے جو فیئر ہے وہ بھی اس ٹائم میں اسٹریس ریلیز کرتا ہے، اسٹریس کوز کرتا ہے۔ ایٹیٹیوڈز، ٹھیک ہے، ان ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز جو ہیں وہ بھی اسٹریس کرتی ہیں۔ ہماری اس بارے میں کافی زیادہ ڈسکشنز ہوئی ہیں، آپ کو یاد ہے کہ نارمل لائف میں رہنا، فینٹیسی میں نہ رہنا، ریئلسٹک نہ ہونا، چیزوں کو ایکسیپٹ نہ کرنا اور چیزوں کو ڈینائی کرنا، ہر بات پہ اور ریلیکٹنٹ ہونا جو ہے وہ بھی اسٹریس کوز کرتا ہے۔ سمپل ایکسیپٹنس ہونی چاہیے، اگر آپ کو کوئی چیز بولی جا رہی ہے کہ یہ کام ایسے کر لو، یہ چیز ایسے کر لو، تو آپ ایکسیپٹ کرو اور آپ وہ چیز کر دو۔ اگر آپ ریلیکٹنٹ رہو گے، کسی بھی چیز پہ ریفیوز کرتے رہو گے تو آپ خود ہی نیگیٹیوٹی میں جاؤ گے اور خود ہی فرسٹریشن میں رہو گے۔ دوسرا، ریئلسٹک اس پوائنٹ سے ہونا چاہیے کہ آپ کو چیزیں یا اپنی غلطیاں جو ہیں وہ ریئلائز بھی کرنی چاہیے آپ کو۔ دوسرا، ریئلسٹک اس پوائنٹ آف ویو سے ایکسپیکٹیشن ہونی چاہیے کہ آپ ریئل لائف میں رہو، فینٹیسی میں نہ رہو کہ میں نے یہ ایکسپیکٹ کیا ہے کہ بندہ میرے لیے ایسے کرے گا تو ویسا ہی ہوگا، میں نے یہ ایکسپیکٹ کیا کہ میں نرسنگ میں آنے کے بعد میں بہت زیادہ مجھے فیسلٹیز ملیں گی اور یہ وہ، جیسے آپ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر میں ہوتے ہو، پھر جب کلینکل پہ جاتے ہو تو وہاں سے آ کے کہتے ہو ہماری کوئی عزت نہیں ہے، ہمیں تو کوئی پوچھتا نہیں، ہمیں تو لوگ یہ کہتے ہیں، ہمیں تو وہ کہتے ہیں۔ تو یہ کیا ہے، آپ نے ایکسیپٹ کرنا ہے کہ نرسنگ میں آپ لوگوں کا جو پیشہ ہے وہ خدمت کا ہے، تو آپ خدمت کرنے کے لیے آئے ہو۔ تو اس طرح کی اوور ایکسپیکٹیشنز جو ہیں وہ اسٹریس کوز کرتی ہیں۔ اسٹیجز کیا ہے اسٹریس رسپانس کے، جب آپ کی باڈی اسٹریس کو رسپونڈ کرتی ہے تو کیا کیا اسٹیجز آتے ہیں۔ فرسٹ آف آل الارم ہے، الارم میں کیا ہوتا ہے، یہ سب سے پہلا اسٹیج ہے، ایکیوٹ اسٹیج ہے۔ اس میں کیا ہوگا، وین ون فیلز تھریٹنڈ، جب آپ کو فیل ہوا کہ مجھے کوئی آپ نے تھریٹ فیل کیا اسٹریس کا، اور ایکٹیویشن آف فائٹ اور فلائٹ ریئیکشن آپ کا فوراً سے سٹارٹ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ آپ نے محسوس کیا کہ سامنے والا جو ہے اس نے تو لڑنا ہی لڑنا ہے، اس کا سلوشن ہے، فوراً سے دماغ میں آیا اس سے بہتر ہے میں تو یہاں سے بھاگ جاؤں ورنہ میری اس سے اچھی خاصی ہو جانی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ لڑائی بڑھتی بڑھتی پرنسپل تک پہنچ جانی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے یا تو فائٹ کر لو یا فلائٹ کر لو، تو کچھ لوگ فائٹ کرتے ہیں تو کچھ فلائٹ کرتے ہیں۔ تو یاد ہے میں نے لاسٹ ٹائم اس کے لیے بتایا تھا کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر چیز کے لیے لائف میں جو ہے وہ آپ نے فلائٹ ہی کرنا ہے، کہیں پہ آپ کو ٹک کے جو ہے وہ فائٹ بھی کرنی پڑتی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ سچویشنل ہوتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہم نے ریزسٹنس دیکھا تھا، ریزسٹنس کیا تھا، یہ موبلائزیشن تھا ریسورسز کا ٹو سولو پرابلم۔ آپ نے ریزسٹنس میں کیا دیکھا کہ بھئی میں ہر وقت فلائٹ ہی کرتا رہتا ہوں، آج میں ٹکتا ہوں، آج میں ریزسٹ کرتا ہوں، اور آج میں نے کیا کرنا ہے، جو میرے پاس ریسورسز ہیں میں نے ان کا یوز کرنا ہے، ٹھیک ہے۔
پھر کیا ہے کنٹینیوڈ اسٹریس کازز اڈیپٹیشن. آپ نے جو اسٹریس کی اڈیپٹیشن ہے اس کے جو کازز ہیں اسٹریس کازز کو ان کو اڈیپٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے. ٹھیک ہے. پھر کیا ہے دوسرے نمبر پہ کیا ہے ایگزوشن. کیا ہے اڈیپٹیشن فیل ہو جاتی ہے جب. ٹھیک ہے. اور کیا ہوتا ہے کہ لیول آف فنکشننگ جو ہے وہ ڈکریز ہو جائے تو وہ ایگزوشن ہے, یعنی کہ آپ ایگزاسٹ ہو گیا. ٹھیک ہے. آپ نہیں کر پا رہے ہو اپنے, آپ نے سوچا کہ میں فائٹ کر لوں گا اور آپ نے ریزسٹ کرنا شروع کر دیا, آپ نے ریسورسز کا یوز کرنا شروع کر دیا. ٹھیک ہے. لیکن کیا ہوا کہ ایک وقت آیا کہ آپ جو ہے وہ فائٹ کرتے کرتے تھک گئے ہو, تو نیکسٹ تھرڈ اسٹیج کیا آئی کہ آپ ایگزاسٹ ہو گیا. اڈیپٹیشن آپ نے جتنی بھی کی وہ سب فیل ہو گئی ہے اور لیول آف فنکشن جو ہے وہ ڈکریز ہو گیا, جس میں ہر کوئی اینڈ پہ آ کے آپ نے دیکھا کہ جیسے وہ مائیں بھی ہیں, موویز والی مائیں آپ نے دیکھی, اینڈ پہ کہتی ہیں میں تھک گئی ہوں, بس اب میں مرنا چاہتی ہوں, میرے سے یہ بچے نہیں سنبھالے جاتے. یا نارملی بھی آج کل کی ماؤں کے یہی ڈائلاگ ہیں. تو کیا ہے کہ یہ تو ایک جنرل بات کر رہی ہوں, لیکن کیا ہے کہ جو یہ والی اسٹیج پہ جب لوگ آ جاتے ہیں تو وہ کیا ہے وہ ایگزوشن ہے. اچھا. اور کیا ہے اچھا الارم میں کیا ہوگا ایکٹیویشن آف ہائپوتھالامک پیٹیوٹری ایڈرینل ایکسس ہوگا. ٹھیک ہے. اس میں کیا ہوگا کیچیکولامن. کیچیکولامنز ہیں. ٹھیک ہے. انکریز کارڈیک آؤٹ پٹ ہوگا, ڈائلیٹ, یہ ہم نے لاسٹ ٹائم بھی دیکھا تھا, یہ ہم اس کو موو کرتے ہیں. ریزسٹنس کیا ہے اڈیپٹیشن اکرز ہوگی اس کے اندر. ریزسٹنس میں اڈیپٹیشن اکر ہوئی تو کیا ہوا ایکٹیویشن آف دا ہائپوتھالامک پیٹیوٹری ایڈرینل ایکسس کنٹینیو ہو گیا. ٹھیک ہے. اسٹریسر میں بھی ریزالوڈ. اب جب آپ فائٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہو تو سب سے پہلے اڈیپٹیشن اکر ہوئی, یعنی کہ آپ نے سوچا کہ میں اس کا سولوشن کیا کروں. سیکنڈ پہ جو اسٹریسر ہے وہ ریزالو کرنے کے لیے آپ نے کیا کیا کہ the body returns to the homeostasis. باڈی جو ہے وہ نارمل اسٹیٹ پہ آ گئی. پھر اس کے بعد میں پروگرس ٹو دا ایگزوشن. جب نہیں سارا کچھ بیلنس ہوا تو وہ ایگزوشن پہ پروگرس کر گیا. ٹھیک ہے. ایگزوشن کیا ہے occurs when the demands of the stress exceed. ٹھیک ہے. جب ایکسیڈ کر جاتا ہے the person ability to adapt. ٹھیک ہے. یہ کب ہوتا ہے when the demand of the stress exceeds. جب اسٹریس کی ڈیمانڈ جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. ٹھیک ہے. exceeds the person ability to adapt. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد فنکشننگ جو ہے وہ ڈکلائن ہو جاتی ہے, may result in health problem. ٹھیک ہے. ہیلتھ پرابلم اس کا رزلٹ نکلتا ہے. فزیکل سمٹمز آتے ہیں اور پلس مینٹل سمٹمز آتے ہیں. ایگزوشن کے بعد ایگزوشن جب لاسٹ اسٹیج پہ پہنچ جاتا ہے اور کنٹرول نہیں ہوتا تو اس کا رزلٹ آتا ہے فزیکل سمٹمز میں آتا ہے, ہیلتھ پرابلمز میں آتا ہے, مینٹل سمٹمز میں آتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ سائنز اینڈ سمٹمز اسٹریس کے کیا ہیں کوگنیشن ہے, بیہیویئرل ہے, ایموشنل ہے اور فزیولوجیکل ہے. کوگنیٹو کیسے ہوں گے کہ آپ کی جو کنسنٹریشن ہے وہ ڈکریز ہو جائے گی, کمپریہینشن ہوگی اور میموری ڈسٹرب ہوگی. دوسرا بیہیویئرل میں کیا ہوگا اریٹیبلٹی ہوگی, ودرول ہوگا اور ہر چیز سے ودرا کرنے کی کوشش کرو گے. میں نے نہیں پڑھنا, میں نے نہیں کھانا, میں نے نہیں باہر جانا, میں نے نہیں یہ کرنا, ہر چیز سے ودرا کرو گے. اور وائلنس ہوگا, وائلنس اپنے آپ کو مارنا, چیزیں توڑنا, دوسروں کے ساتھ لڑنا اور ہر وقت اریٹیبل رہنا. ٹھیک ہے. ایموشنل میں کیا ہے فزیولوجیکل ایموشنل اچھا فزیولوجیکل میں کیا ہے انکریزڈ بی پی, ہارٹ ریٹ, ریسپریشن. ٹھیک ہے. فزیولوجیکل میں یہ چیزیں انکریز ہو جائے گی. دوسرا سومیٹک سمٹمز آئیں گے اور امیون سسٹم جو ہے وہ آپ کا امیون جو ہے وہ ڈکریز ہو جائے گا. ٹھیک ہے. پھر اس کے علاوہ جینیٹکس اور ڈیولپمنٹل میں کیا ہوگا کہ کیا کیا چینجز آئیں گی. جینیٹکس میں جو ہے وہ جین کنٹرول دا اسٹریس رسپانس. ٹھیک ہے.
अच्छा, जेनेटिक्स है, इसमें क्या होगा कि जीन्स जो है वो कंट्रोल करती है स्ट्रेस रिस्पॉन्स को। इंडिविजुअल्स हैव डिफरेंट इंडिविजुअल्स हैव डिफरेंट रिस्पॉन्सेज टू द स्ट्रेस, ठीक है। देयर इज अ जेनेटिक कंपोनेंट्स हैं जो कि हमें क्या करते हैं, फियरफुल बिहेवियर। अब हर एक का अपना रिस्पॉन्स होता है हर एक चीज़ के ऊपर, ठीक है। जैसे कि ज़्यादा कुछ लोग बहुत डरपोक होते हैं और कुछ बहुत कम होते हैं, कुछ स्ट्रेस बहुत ज़्यादा लेते हैं और कुछ कम लेते हैं, कुछ लोग स्ट्रेस में हंसते रहते हैं, कुछ इग्नोर करते हैं, ठीक है। तो हर एक का डिफरेंट रिस्पॉन्स होता है स्ट्रेस की तरफ, ठीक है। तो क्या है एंग्जाइटी, क्या है इसके अलावा, अब जैसे कि उन्होंने क्या कि जेनेटिक कंपोनेंट्स होते हैं जो कि फियरफुल बिहेवियर करवाते हैं, एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स करवाते हैं, और इसके अलावा न्यूरोलॉजिकल रिस्पॉन्स देते हैं। तो ये क्या है, ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये आपकी जीन के अंदर होती हैं, ठीक हो गया। तो इसके अलावा क्या है, डेवलपमेंट में क्या है, लाइफ एक्सपेक्टेशंस जो है वो कैन इफेक्ट जो है वो क्या है, आ पर्सन स्ट्रेस रिस्पॉन्स। आपकी जो डेवलपमेंट है ना, वो भी इफ़ेक्ट करती है आपकी किस पे, डेवलपमेंट जो है वो भी आपकी जो स्ट्रेस का रिस्पॉन्स है उसके ऊपर इफ़ेक्ट करती है, ठीक है। जो आपके लाइफ एक्सपीरियंस होते हैं, अब जैसे कि आपकी डेवलपमेंट ऐसे की गई है कि आपको कहा गया है कि डरते नहीं हैं, दुआ करते हैं, परेशान नहीं होते, हमारा जिन भूत कुछ नहीं बिगाड़ सकते, हम नहीं डरते इन चीज़ों से, या फिर लड़ाई झगड़े से आपने डरना नहीं है, आपने मुकाबला करना है, और मुकाबला इस सेंस में कि आपने कोप करने की कोशिश करनी है, लड़ाई से दूर रहना है। जैसे कि वो वर्ल्ड फेमस डायलॉग होता है माँ बाप का, थोड़ी को थोड़ी करते हैं, यानी कि बातों को बढ़ाते नहीं है, इग्नोर करते हैं। इस तरह के जो डायलॉग होते हैं, ठीक है, इस तरह की जो सिचुएशंस होती हैं, तो आपने क्या है कि हमने हमारी जैसी डेवलपमेंट होती है, हमारे जैसे लाइफ के एक्सपीरियंस होते हैं, हम चीज़ों को वैसे ही लेते हैं, ठीक है। अब इस सिंपल सी एक बात है कि स्ट्रेस में जब बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होता है, और अगर जैसे बिग बॉस देखा था आपने, अभी वाला 13 वाला जो चल रहा था, पीनो पीनो कौन है, अभी वाला आपने देखा था जो बिग बॉस चल रहा था, उसमें क्या था कि वो वाली वो जो थी, क्या नाम है, शहनाज, वो अपने आप को मारती है लड़ाई वगैरह कर उस दिन, जब उसको वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस था तो उसने अपने आप को बहुत ज़्यादा मारा था, और ये वो। तो जब सबने पूछा कि भाई तूने क्यों ऐसे किया, तो कहती है कि ना मेरी अम्मी भी ऐसे ही अपने आप को मारती थी, ठीक है। तो क्या है कि उसका जो एक्सपीरियंस था, उसके वो अपने स्ट्रेस में इस तरह करती थी क्योंकि उसने देखा हुआ था अपनी फैमिली में इस तरह से होता हुआ, स्ट्रेस को से कोप करते हुए, ठीक है। अपना नाम चेंज करो बच्चों, मैंने रोल कॉल लगानी होती है। अच्छा, दूसरा सोशल सपोर्ट क्या, अब देखो एक, अगर एक बच्चे ने देखा है कि मैं ऐसी सिचुएशन में अपनी बीवी को मारता हूँ, अगर किसी ने देखा हुआ है, या फिर अगर किसी ने ये देखा है कि भाई मेरी अम्मी जो है वो रोने लग जाती है या चीज़ें तोड़ देती है, तो वो फिर वो उसके दिमाग में बैठ गया और उसको लगता है कि मैं यही इसकी इसका उसका एक्सपीरियंस है कि भाई इसका सॉल्यूशन यही है, हम इसी तरह से ही इसको टॉलरेट कर सकते हैं, ठीक है। सोशल सपोर्ट क्या है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो है वो प्रोटेक्टिव होती है, सोशल सपोर्ट अगर आपकी हो तो आप बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हो। अर्ली लाइफ स्ट्रेस क्या होगा कि अगर बहुत जल्दी आपको स्ट्रेस बहुत कम एज से ही मिलना शुरू हो जाए तो वो मेंटल डेवलपमेंट पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है, इंक्रीज कर देता है स्ट्रेस रिएक्टिविटी को एज एन एडल्ट। अगर बचपन से ही अगर ये सब देखते आ रहे हैं तो जब तक बड़े होते हैं तब तक बहुत ज़्यादा ही उस पर रिएक्ट करना शुरू कर देते हैं। कोपिंग और रेजिलेंस क्या है, कोपिंग जो है एबिलिटी टू कंट्रोल इमोशंस है, एबिलिटी टू परसीव रियलिटी, एबिलिटी टू थिंक रैशनली है, ठीक है। हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। इसके अलावा एबिलिटी टू थिंक रैशनली है, एबिलिटी टू प्रॉब्लम सॉल्व है, ठीक है। कल्चरली जो है वो डिफाइंड होना चाहिए। रेजिलेंस क्या है, द एबिलिटी टू बाउंस बैक है, द पॉजिटिव कैपेसिटी टू कोप विद द स्ट्रेस है। रेजिलेंस क्या है, ये हमारी क्या है, एबिलिटी है हमारी बाउंस करने की, टू बाउंस बैक, ठीक है। कि जो भी सिचुएशन चली लेकिन हम वापस अपनी नॉर्मल लाइफ में आ जाएं। द पॉजिटिव कैपेसिटी है टू कीप टू कोप विद द स्ट्रेस है, प्रोवाइड रेजिस्टेंस टू नेगेटिव इवेंट्स है, हार्डीनेस है और रिसोर्सफुलनेस है, ठीक है। तो ये क्या है, ये सब चीज़ें जो हैं वो आपकी रेजिलेंस में आ जाती हैं। अब ये सारी चीज़ें, अब ये जो हम पढ़ रहे हैं इसमें से आपने जो अच्छी चीज़ें हैं उन्हें अडॉप्ट करना है और अपनी लाइफ के अंदर उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करनी है, ठीक है। अडेप्टिव कोपिंग क्या है, अब हमने ये कुकिंग की डिफरेंट टाइप्स हमने देखी थी लास्ट टाइम, ठीक है, उनको हम रिवाइज कर लेते हैं। अब आज आज समझ आ रही है, कोई मुश्किल तो नहीं हो रही, क्योंकि आज हम इसको रिवाइज कर रहे हैं।
अडेप्टिव कोपिंग क्या है, इसमें क्या है, कंट्रीब्यूट टू द रेजोल्यूशन ऑफ द स्ट्रेस रिस्पॉन्स, ठीक है। इसमें क्या है, कंट्रीब्यूट करते हैं, कंट्रीब्यूट होता है टू रेजोल्यूशन की तरफ ऑफ द स्ट्रेस रिस्पॉन्स, ठीक है। अडेप्टिव के अंदर हम पार्टिसिपेट करते हैं, कंट्रीब्यूट करते हैं कि किसी तरीके से जो स्ट्रेस का रिस्पॉन्स है उसे रिजॉल्व किया जाए। मेल अडेप्टिव में क्या है, जब अडेप्ट नहीं कर पाते, जिसमें सारी स्ट्रेटजीज जो हैं वो फेल हो जाती हैं और फर्दर प्रॉब्लम्स आती हैं। और एक्टिव कोपिंग क्या है, इसमें क्या है, एक्टिवली सीख करते हैं रेजोल्यूशन को टू द स्ट्रेस, यानी कि एक्टिवली जो है वो एक्टिव कोपिंग में क्या करते हैं कि एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, सीख करने की, पाने की किसी तरीके से रेजोल्यूशन को कोशिश करते हैं। अच्छा, प्रमोट करना है अडेप्टिव कोपिंग को, वो किस तरह से करेंगे, रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए, वही वाली बात है जो हमने पहले अलग अलग हमने देखी थी, अब हम इसको इस तरह से देखेंगे। इसमें क्या होगा कि आपने सेट करना है रियलिस्टिक गोल्स को, आपको पता होना चाहिए कि अगर ये काम मैंने किया तो इससे ये हो सकता है, ये नहीं कि आप जैसे कोई बंदा सोचता है कि अगर मैं ये कारोबार शुरू करता हूँ तो मैं अगर सिंपल कोई बंदा मास्क कहता है, जो कि आजकल की सिचुएशन चल रही है, तो मैं आपको एग्जांपल दूं कि कोई कहता है कि मैं वो जो बाहर डंडे से पे मास्क लगाया हूँ मैं मास्क अगर बेचूंगा तो मैं करोड़ोंपति हो जाऊंगा, तो ये क्या है, ये उसका रियलिस्टिक गोल नहीं है। उसको पता होना चाहिए ये अगर वो सोचता है कि अगर मैं डेली मास्क बेचता हूँ, अगर मैं मास्क बनाता हूँ डेली 100 के और वो मेरे 200 में चले जाते, तो मेरा 50% मार्जिन है, 50% का मुझे जो है वो प्रॉफिट हो रहा है। तो ये उसका रियलिस्टिक गोल है, उसको इसमें रहना चाहिए। अगर कहे कि मैं 100 की चीज़ बनाऊँ और मुझे 200 उसका प्रॉफिट है, तो ये गलत है, ठीक है। तो क्या है, रियलिस्टिक गोल सेट करनी है और उनके अकॉर्डिंग उसका उसका फल पाने की कोशिश करनी है, ठीक है। प्लानिंग में क्या है, एंटिसिपेट करते हैं प्रॉब्लम को, ठीक है, सोचते हैं कि क्या प्रॉब्लम चल रही है, हैव अ बैकअप प्लान। पहले सबसे पहले प्रॉब्लम को फेस किया, सोचा, उसका माइंड बनाया, उससे रिलेटेड प्लान किया, सोचा, और बाद में उसके लिए जो है वो उसका कोई बैकअप प्लान बना लिया। रिफ्रेमिंग की है, ठीक है, उसके बारे में हमने बैठ के डिसाइड किया कि हमने चेंज करना है वे को यू लुक एट द थिंग्स। आपने रिफ्रेमिंग की है, आपका देखने का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, जैसे कि ये कह लो कि हर एक का डिफरेंट क्राइटेरिया है चीज़ों को अडेप्ट करने का, चीज़ों को सोचने का, देखने का, ठीक है। तो जब आप जिस चीज़ को नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से देखते थे, जिस चीज़ के बारे में आप हमेशा नेगेटिवली सोचते थे, अगर आप उसको पॉजिटिव सोचोगे, रिफ्रेमिंग कर लोगे, तो आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी, चीज़ों को एक्सेप्ट कर लोगे, रियलिटी में आ जाओगे तो चीज़ें आसान हो जाएंगी, ठीक है। तो ये रिफ्रेमिंग है। तो रिलैक्सेशन क्या है, जैसे कि वो वाला आपने सुना है, वो वाला जोक सुना होगा आप लोगों ने, काफ़ी पुराना। चलो कभी जब क्लास में होंगे फिर सुनाऊंगी, ऐसे नहीं। रिलैक्सेशन क्या है, लर्न रिलैक्सेशन टेक्निक्स। आपने रिलैक्सेशन टेक्निक्स जो है उनको लर्न करने की कोशिश करनी है, ठीक है। टेक टाइम आउट फॉर लेयर, आपने जो है वो टाइम आउट ज़रूर लेना है रिक्रिएशन के लिए, लेयर के लिए, ठीक है। डिस्कस द प्रॉब्लम, यूटिलाइज करना है आपने एग्जिस्टिंग सोशल सपोर्ट्स को टू प्रॉब्लम सॉल्व, ठीक है। डिस्कस करना है आपने प्रॉब्लम्स को और यूटिलाइज करना है एग्जिस्टिंग सोशल सपोर्ट को, ताकि आप प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सको, ठीक है। जब तक आप प्रॉब्लम को डिस्कस नहीं करोगे उसका सोल्यूशन नहीं निकलेगा। डिस्कस किन से करना है, प्रॉपर अथॉरिटी से, अपनी फैमिली से, अपने घर वालों से। इसके अलावा ट्रेनिंग होनी चाहिए। ट्रेनिंग क्या करती है, ट्रेनिंग से प्रिपेयर करते हैं फॉर स्ट्रेसफुल इवेंट्स। अगर अगर आप कोई, अब जैसे सपोज कुछ लोग क्या करते हैं, फैमिली वाले जैसे कि कम्युनिटी वाले या आपके कोवर्कर्स या आपके कलीग्स और आपके फ्रेंड्स जो हैं, अगर आप किसी प्रॉपर, अगर आप ये समझते हो कि मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेता हूँ और मुझे किसी कंसल्टेशन की ज़रूरत है, कि अगर मैं किसी अच्छी जगह पे, हाँ बिल्कुल ले सकते हैं, डिस्कस भी कर सकते हैं, ट्रेनिंग भी ले सकते हैं। अगर आपको लगता है कि मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेता हूँ और अगर इस स्ट्रेस के लिए मैं अगर किसी अगर डॉक्टर से कंसल्टेशन ले लूँ, किसी फ्रेंड से ले लूँ और मैं सोचूं कि मैं इस स्ट्रेस पे कैसे काबू पा सकता हूँ, तो उसके लिए अगर आप कोई अपनी कोई स्ट्रेटजी यूज़ करते हो या किसी के पास जाते हो, तो लोग उसको स्टिग्मेटाइज कर देते हैं कि भाई ये तो आजकल पागल खाने जाता है, ये तो आजकल साइकोलॉजिस्ट के पास जाता है, ये तो पागल हो गया। लोग इस तरह की जो है वो कमेंट्स करना शुरू कर देते हैं, तो ये गलत है। चीज़ों को एक्सेप्ट करना चाहिए। इसीलिए अब आप ये देख लो कि हमारे यहाँ पे जो मेंटल हॉस्पिटल में काम करने वाली नर्सिस हैं उनको स्टिग्मेटाइज किया जाता है। वो बाहर जो बाकी सारे हॉस्पिटल्स हैं या एनवायरनमेंट है, वहाँ पे लोग खुल के नहीं बताते कि मैं मेंटल में जॉब करती हूँ,
کیونکہ ان کو بے وجہ ہی اسٹگمیٹائز کر دیا جاتا ہے، فیملی ہی بار بار سناتی رہتی ہے، فرینڈز ہی سناتے رہتے ہیں، اچھا یہ اس کی چھوڑو یہ تو مینٹل میں ہوتی ہے، اس کی چھوڑو یہ تو مینٹل میں ہے، چھوڑو اس کو دفع کرو، تو یہ غلط ہے۔ حالانکہ جو ہمارے ایکسیپٹنس یا ہمارے جو ہمارے ڈیولپڈ کنٹریز ہیں وہ اس چیز کو بہت سپورٹ کرتے ہیں، وہ صرف فزیکل ہیلتھ نہیں، وہ مینٹل ہیلتھ کو بھی بہت پروموٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور بہت زیادہ ایکسیپٹ کرتے ہیں۔ تو کیا ہے کہ ہمیں اس طریقے سے لوگوں کی ہیلپ کرنی ہے، اور جو کام کرتے ہیں یا جو لوگوں کے لیے اس طرح سے کام کرتے ہیں ان کو سپورٹ کرنا۔ تو کہیں پہ اگر آپ کو کوئی بندہ ایسا نظر آتا ہے کہ اسے آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے تو آپ نے سپورٹ دینی ہے۔ نیوٹریشن کیا ہے؟ ایٹ ہیلدی، اوائڈ اسکپنگ میلز، آپ اچھا کھاؤ، ہیلدی کھاؤ اور میلز نہ اسکپ کرو، اس سے بھی اسٹریس ہوتا ہے۔ ایکسرسائز کیا ہے؟ انکلوڈ ریگولر ایکسرسائز ہونی چاہیے، ایکسرسائز جو ہے وہ آپ کو ریلیکس کرتی ہے اور ہیپینس کے ہارمونز ریلیز کرتی ہے، آپ کو چیئر کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ سلیپ کیا ہے؟ گیٹ ایڈیکویٹ سلیپ ہے، اوائڈ فٹیگ، جیسے آج کل چل رہا ہے، کم از کم آج کل کورونا کے چکروں میں آج کل کیا آ رہا ہے، کم از کم بھی 10 گھنٹے آپ نے سونا ہے، 10 گھنٹے آپ نے سونا ہے، 12 گھنٹے آپ نے سونا ہے، تاکہ آپ کی باڈی سے اچھے ہارمون ریلیز ہوں اور آپ کو اسٹریس نہ ہو، ٹھیک ہے۔ آپ نے میل اڈیپٹیو جو کوپنگ ہے اس سے کیسے آپ نے اوائڈ کرنا ہے، یعنی کہ آپ کا اگر ڈس بیلنس ہوتا ہے تو یا پھر امبیلنس ہو جاتا ہے تو وہ آپ نے کس طریقے سے کنٹرول کرنا ہے، آپ اوائڈ کیسے کرو گے؟ سب سے پہلے بلرنگ آف باؤنڈریز جو ہے انہیں ختم کرو، یعنی کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، آپ نے اپنی باؤنڈریز ہی نہیں رکھی ہوئی، آپ نے اپنی سوچ کی باؤنڈریز نہیں رکھی ہوئی، آپ نے اپنے ریلیشنز کی باؤنڈری نہیں رکھی ہوئی، آپ نے اپنے خرچوں کی ایکسپینڈیچرز کی باؤنڈری نہیں رکھی ہوئی، بس ایویں بے تکا ہی خرچہ کر ہی جانا ہے، اور بعد میں کہنا ہے جی میں تو بعد میں سٹریس لینا ہے کہ میں اب گھر سے پیسے نہیں منگوا سکتی کیونکہ میں نے بہت زیادہ خرچ کر لیا، میں نے بہت زیادہ لگا دیا، اور یہ وہ۔ تو کیا ہے کہ آپ پہلے ہی اپنے اخراجات جو ہے وہ لمیٹڈ کرو، پہلے ہی اپنے جو آپ کی جو آپ کے جو ریسورسز ہیں وہ چیزیں، وہ سب چیزیں پہلے ہی لمیٹڈ کرو تاکہ بعد میں پرابلم نہ ہو۔ اوائڈ کرنا ہے، اوائڈنس اور ودرال جو ہے ان کو آپ نے پراپرلی ان کا یوز کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر ضرورت ہے اوائڈ کرنے کی تو کرو، ہر چیز سے اوائڈ اور ہر چیز سے ودرا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جہاں پہ آپ کو ایز اے اسٹریٹجیکل آپ کو ضرورت ہے تو اسے آپ یوز کرو۔ نیگیٹو ایٹیٹیوڈ جو ہیں ان کو بالکل کٹ آف کر دو، نیگیٹیوٹی جو ہے وہ اچھی نہیں ہے، جو ہماری نیگیٹیوٹی جو ہے وہ ہماری لائف کو خراب کرتی ہے، تو جو نیگیٹو تھاٹس ہیں اور جو نیگیٹیوٹی ہے اسے آپ نے اس سے بالکل اوائڈ کرنا ہے۔ اینگر آؤٹ برسٹ جو ہیں ان سے آپ نے اوائڈ کرنا ہے۔ اینگر آؤٹ برسٹ کس طرح سے ہوتے ہیں؟ غصہ اندر بھرتے رہے کسی سے وربلائز نہ کیا، اور کیا کیا ہے کہ اینڈ میں آ کے ایک ہی دفعہ اس پہ پھٹ پڑے، تو یہ چیز غلط ہے۔ میں نے آپ کو اینگر مینجمنٹ میں بتایا تھا کہ آپ نے پرابلم سولو کرنے کے لیے آپ نے ڈسکشن کرنی ہے اور چیزوں کو وربلائز کرنا ہے، جب آپ چیزوں کو وربلائز کرتے ہو وہ باہر آ جاتی ہیں اور پھر اس کا کوئی سلوشن بھی نکل آتا ہے، کوئی آپ کے لیے دعا بھی بول دیتا ہے، کوئی چیزیں کوئی لفظ اچھے بھی بول دیتا ہے، تو وہ آپ کو پھر اس ٹائم میں پرابلم کو سولو کرنے میں بھی ہیلپ ملتی ہے۔ الکوہل اور ڈرگز نہیں لینی، یہ میل اڈیپٹیو کوپنگ میں چلی جاتی ہیں۔ نیگیٹو جو سیلف ٹاک ہے یہ نہیں کرنی، میں تو ہوں ہی ایسا، میرے ساتھ تو ایسے ہی کرتے ہیں، میرے ساتھ تو یہی ہونا چاہیے، میں تو اسی قابل ہوں، یہ ہے وہ ہے، یہ چیزیں غلط ہے۔ اس کے علاوہ ریسینٹمنٹ جو ہے اس میں کیا ہے کہ آپ نے اپنی سینٹیمنٹ جو ہے وہ ان کو کنٹرول کرنا ہے، اور اس کے علاوہ وائلنس سے اوائڈ کرنا ہے، سیلف وائلنس بھی اور دوسروں کی طرف بھی۔ جو ریزیلینس فیکٹرز ہیں ان کو پروموٹ ہم کس طریقے سے کر سکتے ہیں؟ ریزیلینس کا مطلب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اپنے جو پرابلمز ہیں ان کو کنٹرول کرنے کی، ان سے کوپ کرنے کی جو ہماری کوالٹی ہے اسے ریزیلینس کہتے ہیں۔ پازیٹیو رول ماڈل آپ نے بننا ہے اور لوگوں کو کسی ایک کو لینا ہے، جیسے کہ آپ سمجھتے ہو افرا سے آپ ابھی پریزنٹ ہوا اور میرب بھی ابھی پریزنٹ ہوئی ہے۔ اچھا، تو کیا ہے پازیٹیو رول ماڈل آپ کس کو لیتے ہو؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میری مدر جو ہے وہ میرے لیے رول ماڈل ہے، کچھ کہتے ہیں میرا بڑا بھائی ہے، کچھ کہتے ہیں میری چھوٹی بہن ہے یا میری بڑی بہن ہے یا میرے انکل ہیں یا میرے کزن ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بہت اچھے سے کوپ کرتے ہیں، یہ وہ اس طریقے سے۔ تو کیا ہے کہ آپ نے پازیٹیو رول ماڈل کسی کو ضرور لینا ہے، لیکن پازیٹیو اور نیگیٹیو نہیں، جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ اکثر لوگ موویز میں
وہ شروع سے ہی بچہ یہ پلان کرتا ہے کہ میں نے ولن ہی بننا ہے، میں نے ہیرو بننا ہی نہیں ہے. تو اکثر لوگ جیسے چور پولیس بچپن میں کھیلتے تھے تو بچے کہتے تھے میں نے چور بننا ہے، میں نے پولیس بننا ہے. تو کیا ہے کہ رول ماڈل یا اگر کوئی آپ نے پروفیشن بھی چوز کرنا ہے تو پہلے دن سے ہی کچھ ایسا چوز کرو کہ وہ پازیٹیو ہی ہو. آپٹیمسٹ ہونا چاہیے آپ کو، ہیومر ہونا بہت ضروری ہے، مورل کمپاس ہونا بہت ضروری ہے، آلٹرزم ہونا ضروری ہے، ریلیجن اور جو اسپرچویلٹی ہے اس کو انوالو کرنا بہت ضروری ہے، اور سوشل سپورٹ. ریلیجن کو آپ انوالو اور اسپرچویلٹی کو آپ کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. تو کیا ہے کہ آپ ریلیجن کو اور اسپرچویلٹی کو کیسے انوالو کر سکتے ہو کہ آپ اپنے جو ریلیجیس اسکالرز ہیں آپ ان سے بات کر سکتے ہو کہ جو ہے وہ مجھے، میں اس طریقے سے غصہ کرتا ہوں یا مجھے بہت اسٹریس ہوتا ہے، مجھے کچھ کلام میں سے کوئی آیات بتائیں، جب میں اسے پڑھوں گا تو میں اچھا محسوس کروں گا، میں کس طرح سے کنٹرول کر سکتا ہوں، مجھے کیا پرابلمز آتی ہیں، یہ وہ اس طرح سے آپ کو. کیونکہ دیکھو کہ ایک چاہے ساری دنیا میں جتنا مرضی اسٹریس ہو لیکن ایک جگہ ہے جہاں پہ بہت سکون ہے، ٹھیک ہے، اور وہ خدا کا گھر ہے، ٹھیک ہے، اور وہ خدا کے پاس ہے صرف. تو اس لیے جب آپ کو مشکلات آتی ہیں تو آپ وہاں پہ اپنی پرابلم جو ہے وہ ان کو اپنے اسکالرز جو ہیں جو آپ کے رہنما ہیں آپ ان سے بات کر کے انہیں سورٹ آؤٹ کر سکتے ہو. سوشل سپورٹ آپ لے سکتے ہو اپنی فیملی سے، اپنے دوستوں سے، اور گھومنے پھرنے جا سکتے ہیں، اور اچھا ہم اچھی پارٹیسپیشن، اچھی گیدرنگ کر سکتے ہیں، اور اس سے اسٹریس جو ہے وہ کم ہو جائے گا. ٹھیک ہے. ہاں بالکل. پازیٹیو رول ماڈل کیا ہے، کیسے ہوگا؟ اب ان چیزوں کو الگ الگ دیکھیں گے تو پازیٹیو رول ماڈل کیسے ہے. ٹرانسمٹ میں کیا ہے، ایٹیٹیوڈز، ویلیوز، اسکلز، پیٹرنس آف تھاٹس اینڈ بیہیویئرس. ٹھیک ہے. اب اس میں ٹرانسمٹ کیا کرنا ہے پازیٹیو رول ماڈل میں، ہم نے ٹرانسمٹ کیا کرنا ہے یعنی کہ کسی سے کیا اڈاپٹ کرنا ہے یا اپنے اندر کیا لینا ہے. ایٹیٹیوڈز اس کا پازیٹیو ہو، اس کی ویلیوز کیا ہیں، یعنی کہ اس نے اپنے آپ کو کس طرح سے اپنا اسٹینڈرڈ مینٹین کیا ہوا ہے، اس کے اندر کیا سکلز ہیں یا میرے اندر کیا سکلز ہیں، آپ اسے پالش کرو تاکہ لوگ آپ کو رول ماڈل لیں. پیٹرن آف تھاٹس کیا ہیں، بیہیویئرس کیا ہیں، کس طریقے سے سوچتا ہے، کیسے بیہیو کرتا ہے. ٹھیک ہے. اس طرح کے رول ماڈل ہوں گے. یہ چیزیں ٹرانسمٹ کرنے کی کوشش کرو یا اڈاپٹ کرنے کی کوشش کرو. ٹھیک ہے. ایٹیٹیوڈ دیکھو کہ اگر مجھے اگر سارے ڈانٹتے ہیں یا کلاس میں میرے ساتھ سب لڑتے ہیں، اور کسی اور کلاس والوں کو دیکھ لو کہ اس کے ساتھ سب بڑا اچھا بیہیو کرتے ہیں، تو پرابلم دیکھو کہ آپ کے بیہیویئر میں کیا ہے اور اس کے کیا ہے، اس میں اچھی چیزیں کیا ہے اور آپ میں کیا ہے، اس کا ایٹیٹیوڈ کیسا ہے اور میرا کیسا ہے. تو دونوں میں ڈفرینشیٹ کر کے تو آپ ایک چیز آپ جو ہے وہ اچھی چیزوں کو اڈاپٹ کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. جیسے کہ آپ یہ دیکھ لو کہ اگر گھر میں دو بھائی ہیں تو دونوں میں سے کسی ایک کے ساتھ جو ہے وہ پیرنٹس کا زیادہ پیار ہوتا ہے، ایک کے ساتھ ایک کو زیادہ ڈانٹتے ہیں. تو ریزن کیا ہوتی ہے، دونوں میں سے ایک میں کچھ نہ کچھ تو فالٹ ہوتا ہے جس کی وجہ سے ہوتا ہے. تو دونوں کو کیا ہے کہ جس کے اندر کوئی پرابلم آ رہی ہے تو سب یہاں پہ پیرنٹس کی غلطی کیا ہے کہ ایک بندے کو اسٹگماٹائز کر دیتے ہیں، ایک بچے کو ہی ڈانٹی جائیں گے اور بار بار سنائی جائیں گے، تو یہ چیز غلط ہے. اگر کسی کی کوئی کمزوری ہے، اس کا غصہ کمزوری ہے، یا وہ چیزوں کو نہیں پک کرتا صحیح طریقے سے، یا پیرنٹس کو اتنا سیریس یا رسپانسبلٹی کو سیریس نہیں لے رہا، تو یہ اس کی غلطی نہیں ہے، اس کی گرومنگ ہی ایسی ہوئی ہے، اس کا مائنڈ ہی ایسا، اس کی مائنڈ میکنگ ہی ایسی ہوئی ہے. تو اس کو پیار سے اور طریقے سے بھی سیٹ کیا جا سکتا ہے. تو یہاں پہ ہمارے جو پیرنٹس ہیں ان کی بھی جو ہے وہ برین واشنگ اور ان کی بھی جو ہے وہ مائنڈ میکنگ کرنے کی بہت ضرورت ہے. تو اگر آپ کو کسی فیملی میں ایسا بچہ کوئی نظر آتا ہے اور پیرنٹس کا ایسا رسپانس نظر آتا ہے تو آپ نے ان کو گائیڈ کرنا ہے کہ بھئی آپ اس طریقے سے کرو، ادروائز بچہ جو ہے وہ آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گا اور پھر کیا ہوگا کہ وہ چیزیں زیادہ خراب ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. چیزیں زیادہ پیچیدہ ہو جاتی ہیں. اس کے علاوہ آپٹیمزم کیا ہے، پازیٹیو بلیوز جو ہیں وہ آپٹیمزم ہے. ٹھیک ہے. جیسے کہ یہ ایسوسیٹیڈ ہوتے ہیں ود دا ویل بینگ. ٹھیک ہے. پازیٹیو بلیو جو ہے وہ آپ کی ویل بینگ سے آتے ہیں. اگر آپ کی اچھی ہیلتھ ہوگی تو آپ اچھا سوچو گے. کوگنیٹیو ریفریمنگ کرتے ہو، اپنے دماغ میں اچھی چیزوں کے اچھے کنسیپٹس بناتے ہو، اچھے طریقے سے دیکھنے کی کوشش کرتے ہو، سوچتے ہو کہ میں اسے ایسے نہیں ایسے لوں گا. ٹھیک ہے. اپنے پازیٹیو تھنکنگ رکھتے ہو. ٹھیک ہے. تو یہ سب چیزیں کیا ہیں، آپٹیمزم میں آ جاتی ہیں.
چلو باقی ہم پھر نیکسٹ لیکچر میں کریں گے. ہمارا ابھی 11 بجے بھی آج لیکچر ہے. ٹھیک ہے، اتنے کو ہضم کرو پھر ہم یہیں سے اسٹارٹ کریں گے. ٹھیک ہے، آپ لوگ اس کو ریوائز کر لو، میں اتنی دیر اٹینڈنس لے لیتی ہوں. کوئی کوشچن ہے تو میسج کر دو. چندا کی جگہ وہ کر رہی سوریا. نیہا ہے، نیہا، نیہا. زلفا کا ابھی تک نیٹ کا ایشو چل رہا ہے.
نوریتا. نوبیتا نہیں ہے آج. نوبیتا. نوریتا سے زیادہ مجھے نوبیتا اس کا نام اچھا لگتا ہے. سعدیہ. جویریہ اور عروہ. مجھے یہ بتاؤ کہ آپ لوگوں کا موبائل کا کوئی پرابلم ہے اور مریم نایاب یا آپ لوگوں کو کوئی پرابلم ہے؟ 10 دفعہ آپ لوگوں نے پریزنٹ کے میسج بھیجے ہوئے ہیں، 10 دفعہ سے بھی زیادہ. کوئی خاص پرابلم ہے تو مجھے بتاؤ. یہ فارغ بیٹھے ہوئے ہو. ذیشان. مجھے پتا ہے نوریتا اور میرب، میں آپ کو یہی بتا رہی ہوں کہ پریزنٹ ہے، لیکن ان لوگوں نے دماغ کھا لیا. ایک ہی جگہ پہ چیٹ میں ان کے چیک کرو کہ ان کے کتنے عروا کا اور جویریہ کا پریزنٹ کے میسج ہے. ان لوگوں کا دماغ خراب ہے. چلو اوکے بائے، پھر نیکسٹ لیکچر میں ملتے ہیں.